أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں اللہ رب العالمین کا چوتھا بنیادی حق روزے کی شکل میں ہم نے اس سلسلے میں کچھ باتیں ہم نے سنی تھیں روزے کی فضیلت اور اہمیت کے تعلق سے. حاضرین، اللہ رب العالمین کا یہ فضل و احسان ہے ہم بندوں پر، جیسا اس سے پہلے درس میں اشارہ کیا گیا تھا کہ اللہ رب العالمین ہماری عبادتوں کا محتاج نہیں، بلکہ اللہ رب العالمین نے جو بے شمار عبادتیں ہمارے لیے مشروع فرمائی ہیں اس میں اللہ رب العالمین کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے آپ سے قریب کرنا چاہتا ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کریں، اللہ رب العالمین سے ہم نزدیک ہوں، اور اللہ رب العالمین نے جو اجر و ثواب تیار کر کے رکھا ہے اس کو پانے کی ہم کوشش کریں. تو رمضان مبارک میں اللہ تعالیٰ نے روزے جیسی عظیم الشان عبادت کے ساتھ ساتھ اور کئی تحفے اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائے، جن میں سے ایک عظیم تحفہ تراویح کی نماز. اور تراویح اور تہجد دراصل دونوں ایک ہی عبادت. رمضان میں عشاء کے بعد جو نفلی نماز ادا کی جاتی ہے اسے تراویح کہتے ہیں، اور غیر رمضان میں صبح صادق سے پہلے جو نماز ادا کی جاتی ہیں اس کو تہجد کہا جاتا ہے. قیام رمضان ہم کہیں، تہجد کہیں، صلاۃ اللیل کہیں یا تراویح، یہ ایک ہی نماز کے مختلف نام. جو لوگ ان میں فرق کرتے ہیں یہ صحیح نہیں ہے. اور احادیث میں قیام رمضان یعنی تراویح کی کافی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ مشہور حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. یہ صحیح بخاری کی روایت کہ جس شخص نے ایمان کے ساتھ اور اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ رمضان میں قیام کیا، نماز پڑھی، تو اس کے گزشتہ صغیرہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عام حالات میں جس طرح قیام اللیل کا اہتمام کرتے تھے، رمضان میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیام اللیل تراویح کا اہتمام کرتے تھے، اور رمضان کے آخری 10 راتوں کے قیام کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی اہتمام کیا کرتے تھے. ان راتوں میں جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود قیام کرتے، اپنے گھر والوں کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس نماز کی ادائیگی کے لیے بیدار کرتے تھے. صحیح مسلم میں ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ جب رمضان کا آخری عشرہ داخل ہو جاتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو جاگتے تھے اور گھر والوں کو بھی جگاتے تھے، اور عبادت میں نہایت کوشش فرمایا کرتے تھے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے کمر بستہ ہو جاتے تھے. اسی طرح عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ بھی مروی ہے، آپ کہتی ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یجتہد فی العشر الاواخر ما لا یجتہد فی غیرہ، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں عبادت میں جتنی محنت اور کوشش کرتے تھے دیگر دنوں میں اتنی محنت اور کوشش آپ نہیں کرتے تھے. تو ہر مسلمان کو چاہیے، ہم میں سے ہر ایک کو چاہیے کہ ہم رمضان میں قیام اللیل یعنی تراویح کا اہتمام کریں، اور رمضان کے آخری عشرے میں بالخصوص عبادت میں ہم دلچسپی لیں، خود بھی نوافل اذکار کا اہتمام کریں، اور گھر والوں کو، دوست و احباب کو اس کی ترغیب دلائیں، اور اپنے ساتھ انہیں بھی بیدار کرنے کی کوشش کریں.
اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں اللہ رب العالمین کی عبادت کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور بالخصوص رمضان میں جو عبادتیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے مشروع فرمائی ہیں ان عبادتوں کا اہتمام کرنے اور ان کا جو اجر و ثواب ہیں وہ حاصل کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں۔ اور کیونکہ رمضان ابھی قریب ہیں، سلف صالحین کا یہ معاملہ تھا کہ 6 ماہ پہلے وہ رمضان کا اللہ سے سوال کرتے تھے، تو ہم بھی اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ ماہ مبارک پھر ایک مرتبہ ہماری زندگی میں نصیب فرمائیں اور اس کا کما حقہ حق ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔